बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 अप्रैल बरोज़ बुध हम बात करेंगे 5 अहम इशूज़ के हवाले से। इलेक्शन कमीशन ने आज 2 बड़े काम किए हैं। एक तो जो बड़ा मुतालबा था नून लीग का वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, उसको मुस्तरद किया है और बड़ी कामयाबी मिली है PTI को। वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से जो उन पर पाबंदी है, उसके बाद जो उनके नुमाइंदगान हैं जो इलेक्शन जीते थे या जो अभी ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं और क्रेन का निशान था, अब उनका मुस्तकबिल क्या होगा, इलेक्शन कमीशन ने वो भी बता दिया है। और TLP के ख़िलाफ़ ये मैं समझता हूँ दूसरा बड़ा आज धमाका है जो TLP के सर पर जो है वो आके गिरा है। वो डिटेल्स इलेक्शन कमीशन की मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मौलाना फजल रहमान लॉन्ग मार्च को लॉन्ग से लॉन्ग क्यों करते जा रहे हैं और कहां पे मौलाना को घास डाली गई है जिसके बाद मौलाना इस लॉन्ग मार्च को लॉन्ग करते जा रहे हैं, वो भी घर के भेदी ने लंका ढा दी है। वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की दरख्वास्त थी एक लाहौर हाई कोर्ट में, उस पर भी आज समाअत हुई है, उसकी भी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जो गिरफ़्तार किए गए हैं TLP के लोग, उनको आज अदालत में पेश किया गया था रिमांड के लिए, वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ, वज़ारत दाखिला ने आज एक रिपोर्ट जारी की है और वज़ारत दाखिला की उस रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त तक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पूरे मुल्क में 2135 अफराद को गिरफ़्तार किया जा चुका है, जबकि वज़ारत दाखिला सिंध ने एक माह के लिए जितने भी मजहबी रहनुमा हैं TLP के सिंध में, उन सब को गिरफ़्तार करने के अहकाम जारी कर दिए हैं। और उसमें जो इनके बड़े बड़े लीडर्स थे, जो इनके मुख्तलिफ जो मसाजिद के बड़े उलमा कराम थे जो TLP के साथ थे या वो TLP के अहदेदार थे, उन सारे लोगों को एक माह के लिए गिरफ़्तार कर लिया गया है। साथ ही जो हाफिज़ साद रिजवी है उसके ख़िलाफ़ एक और मुकदमा अक़दाम कत्ल और दहशतगर्दी का दर्ज कर लिया गया है और उनको भी कोट लखपत जेल में मुंतकिल किया गया है। और अभी उनके ख़िलाफ़ जो केस है या उनको जब रिमांड के लिए पेश किया जाएगा तो वो मामला अभी पेंडिंग रखा हुआ है और उनके ख़िलाफ़ जो इन्वेस्टिगेशन है वो जारी है। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो अहम बात है, जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने पाबंदी लगा दी है TLP के हवाले से और TLP को एक कलअदम जमात करार दे दिया है। और क्योंकि जब भी कोई भी जमात दहशतगर्दी या दहशतगर्दों की सपोर्ट में या उनकी मुआवनत में या उस तरह की कोई कार्रवाइयाँ करे, जैसा कि आप जानते हैं कि TLP के जो मुजाहरे थे वो पुरतशद्दुद हो गए और जिसकी बुनियाद पर हुकूमत पाकिस्तान ने उन पर पाबंदी लगाने का हुक्म जारी किया है। और सेक्शन 11B है एंटी टेररिज्म एक्ट का, उसके तहत ये पाबंदी लगाई जा रही है। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 2 बड़े अहम ऐलान किए हैं। एक तो क्रेन निशान है TLP का, और TLP के जो जितने भी उम्मीदवार जो 2018 का इलेक्शन जीते थे, आपको पता है सिंध में काफ़ी जो है वो इनके MPs थे, पंजाब में भी इनके MPs बने, तो उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा है कि जब पाबंदी लग जाएगी, जब वफाकी कबीना नोटिफिकेशन जारी कर देगी, तो उसके बाद उन लोगों को अपनी जमात से अलग होना पड़ेगा, नहीं तो उनकी मेंबरशिप ख़त्म कर दी जाएगी। ये कहना है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा है कि जैसे 249 में ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है कराची में और वहाँ पर TLP के उम्मीदवार भी जो है वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा है कि जैसे वफाकी कबीना की तरफ से नोटिफिकेशन जारी होता है मुस्तकिल पाबंदी का, उसके बाद ही इलेक्शन कमीशन जो मुख्तलिफ जो फॉर्मेलिटीज़ हैं 249 के लिए, जो NA 249 में इलेक्शन होने जा रहा है, उसके लिए वो फॉर्मेलिटीज़ जो है, क्योंकि निशान जारी करना है और TLP के उम्मीदवार का निशान क्रेन था, और जब TLP कलअदम करार दे दी जाएगी तो क्रेन का निशान भी ख़त्म हो जाएगा। फिर क्या वो आज़ाद इलेक्शन लड़ेंगे या क्या होगा और उनको कौन सा निशान अलाट किया जाएगा, इलेक्शन कमीशन ने कहा है हम वफाकी कबीना के फ़ैसले के बाद ये डिसाइड करेंगे कि हमने इस पर क्या करना है। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन में जो मामला है इलेक्शन फॉरेन फंडिंग केस का, उसमें बड़ी अहम और बड़ी डिटेल आज जो है वो ऑर्डर सामने आया है। इसकी डिटेल्स तो मैंने एक उसके ऊपर स्पेशल वीलॉग किया है जो आप कम्युनिटी में देख सकते हैं, उसमें मैंने शेयर भी किया है। और वो फॉरेन फंडिंग केस और आज अकबर एस बाबर को जो मुंह की खानी पड़ी है वो सारी डिटेल्स, और आज का इलेक्शन कमीशन का जो अहम फैसला, उसके जो कंटेंट हैं उस डिसीजन के, वो सारे मैंने शेयर किए
ہیں وہ ڈیٹیلز تو آپ وہاں سے سن سکتے ہیں، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو بڑی کامیابی ملی ہے، اور اکبر ایس بابر جو یہ چاہتے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اکاؤنٹس کی انفارمیشن ہے جو سکروٹنی کمیٹی میں جمع کروائی گئی ہے اس کے جو ہے وہ کاغذات مجھے ملیں اور اس کی کاپیز مجھے ملیں، تو وہ سکروٹنی کمیٹی نے پہلے ان کی اس کو مسترد کر دیا تھا، اب الیکشن کمیشن نے بھی جو درخواست اکبر ایس بابر کی اس کو مسترد کر دیا، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ایک خفیہ ڈاکومنٹ ہے اور وہ ایک جماعت کی پرائیویٹ ڈاکومنٹ ہے جس کو ہم پبلک نہیں کر سکتے، اور وہ صرف اور صرف دیکھا جا سکتا ہے، اور وہ سکروٹنی کمیٹی کے پاس اختیار ہے وہ خود بھی اس کو دیکھیں اور آپ بھی اس کو دیکھیں اور اس کو آگے لے کر چلیں، لیکن آپ کو کاپیز نہیں مل سکتی۔ یہ درخواست مسترد کر دی، اور ساتھ سکروٹنی کمیٹی سے یہ کہا ہے کہ وہ ورکنگ ڈیز میں ڈیلی 10 بجے سے پیر 3 بجے تک اس کے اوپر سماعت کریں اور اس معاملے کو جلد از جلد وائنڈ اپ کی طرف لایا جائے، اور یہی چاہتی تھی پاکستان تحریک انصاف۔ دوسری طرف جو ملزمان تھے ٹی ایل پی کے جن کو گرفتار کیا گیا تھا، آج لاہور کی ایڈیشنل سیشن جج حامد حسین صاحب کی عدالت میں ان کو پیش کیا گیا ہے ریمانڈ کے لیے، اور عدالت نے 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا ان ملزمان کو۔ اب اس کے بعد ان کی درخواست ضمانتیں فائل کی جائیں گی، اور پھر عدالت دیکھے گی کہ آیا ان کی درخواست ضمانتیں منظور کرنی ہیں یا نہیں کرنی۔ بلوچستان کی حکومت نے، کیونکہ وہاں پر مولانا فضل الرحمان کا بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے، اور مولانا فضل الرحمان کے مدرسوں کو ہمیشہ ایسے ہی نوازا جاتا رہا جیسے مولانا فضل الرحمان کے مدرسوں کو بیرون ملک فنڈنگ تھی، اور لیبیا سے بھی فنڈ آتے تھے، عراق سے بھی فنڈ آتے تھے، وہ ساری چیزیں آپ جانتے ہیں۔ اب ایک معاملہ یہ ہوا کہ جب نواز شریف کی حکومت تھی، جیسے نواز شریف اسامہ بن لادن تک کو فنڈز دیتے تھے، اسی طریقے سے مولانا فضل الرحمان کے فنڈز بھی حکومتیں چلایا کرتی تھیں، اسپیشلی خیبر پختونخوا کی حکومت اور بلوچستان کی حکومت۔ تو مولانا فضل الرحمان کے جو مدرسے ہیں ان کو منتھلی ان کو خرچے حکومتیں بھیجا کرتی تھیں، اور یہ اجارہ داری تھی مولانا فضل الرحمان کی جو اب نہیں بچی تھی، لیکن ایک کیس پکڑا گیا ہے، اور بلوچستان کی حکومت کی طرف سے بلوچستان میں ایک مذہبی مدرسہ جو جمعیت علماء اسلام فیض سے ریلیٹڈ ہے، اس کو فنڈز جاری کیے گئے تھے، جس کا کیس کی آج سماعت ہوئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور یہ 2 رکنی بینچ تھا، جسٹس قاضی امین احمد صاحب اور جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کی جو ہے وہ ان کے پاس اور ان کے سامنے اس کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ تو عدالت نے کہا ہے کہ اچھی بات ہے مذہبی فریضے پر یا مذہبی تعلیم کے لیے خرچ کرنا چاہیے، لیکن اس طریقے سے کسی پرائیویٹ مدرسے کو پیسے دینا، حکومتی جو پیسہ ہے اس کو اس طریقے سے جو ہے وہ تقسیم کرنا، یہ غیر قانونی ہے، اور حکومت کے پیسے کو اس طریقے سے مدرسوں پر لگانا اس کی کوئی بھی قانون میں جگہ نہیں ہے، اور اس پر عدالت نے جو ہے وہ رپورٹ طلب کر لی ہے پنجاب بلوچستان حکومت سے، اور عدالت نے کہا ہے کہ رپورٹ جمع کروائی جائے کہ کیسے آپ مدرسوں کو نواز سکتے ہیں، کیسے آپ مدرسوں کو سرکاری فنڈز دے سکتے ہیں، اور کب سے آپ نے مدرسوں کو سرکاری فنڈ سے چلانا شروع کیا ہے، اور اس کے لیے کس قانون کو آپ فالو کر رہے ہیں اور کس قانون کے تحت آپ ان سارے معاملات کو دیکھ رہے ہیں۔ دوسری طرف جو معاملہ ہے مولانا فضل الرحمان کا، حافظ حسین احمد جو کہ بڑے خاص آدمی ہیں اور 40 سال کے رفیق ہیں مولانا فضل الرحمان کے، انہوں نے آج یہ ڈیٹیل سامنے رکھی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان وہ جو لانگ مارچ تھا جو لانگ سے لانگ ہوتا گیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو کچھ مل گیا ہے، مولانا فضل الرحمان کا منہ بند کر دیا گیا ہے، اور مولانا فضل الرحمان پری پلان طریقے سے پی ڈی ایم کو تباہ کر رہے ہیں، وہ جان بوجھ کر پی ڈی ایم کو ختم کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا کو پیسہ چاہیے تھا، اور وہ پیسہ شاید ہو سکتا ہے کہ مولانا کو مل گیا ہو، جس کے بعد مولانا کا نہ ہی لانگ مارچ ہوگا، اور وہ لانگ مارچ لانگ سے لانگ ہوتا جائے گا، اور مولانا فضل الرحمان عمران خان کے خلاف کو بڑی موومنٹ نہیں چلائیں گے، یا کوئی وہ بیسیکلی تو چلا نہیں سکتے کیونکہ مدرسوں کے بچوں کو روک دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جمعیت علماء اسلام فے میں پھوٹ پڑ گئی ہے، ان کے جتنے بھی سینئر قائدین تھے وہ الگ ہو چکے ہیں، تو مولانا فضل الرحمان تو ویسے بھی اس کنڈیشن میں نہیں ہیں کہ وہ کوئی بڑی موومنٹ چلائیں یا وہ حکومت کے خلاف کو بڑا جو ہے وہ ایکشن لیں۔ اب ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی ان کو چھوڑ چکی ہے، اے این پی ان کو چھوڑ چکی ہے، اور مریم نواز کی اور پریشانیوں میں اضافہ ہو گیا جب سے شہباز شریف کی ضمانت کا سنا ہے۔ پہلے وہ حمزہ شہباز سے تنگ تھی، اب شہباز شریف آ گیا تو مریم نواز تو بالکل ہی آؤٹ ہو گئی، اور مریم نواز کی تو جگہ
بچی ہی نہیں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے جو اب ڈیل کر لی ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے وہ پرانی تنخواہ پر کام کرنے کی جو رضامندی ظاہر کی ہے، اور پرانی تنخواہ لے کر جو انہوں نے اپنی جو ان کے اندر ایک انقلاب پسندی تھی اور جمہوریت پسندی تھی، اور نواز شریف اور مودی کی غلامی کا جو انہوں نے ایک جو ہے وہ نعرہ لگایا تھا، اب وہ سارے کا سارا ٹھنڈا ہو گیا ہے، اور مولانا گھر بیٹھ گئے ہیں، اور مولانا کا کوئی پلان نہیں ہے کہ اگلے 1-2 ماہ میں کوئی موومنٹ چلانے کا۔ اور حافظ حسین احمد کا یہ کہنا ہے کہ مولانا نے پیسے لے لیے ہیں اور مولانا بک گئے ہیں، اور بکنے کے بعد مولانا گھر بیٹھ گئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں سارے معاملات میں کتنی صداقت ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔